सिदरा से जन्नत से ता अर्श आजम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी बच्चों, क्या हाल है? उम्मीद है कि आप सब बच्चे बिल्कुल खैर वफियत से होंगे। बच्चों, मैंने आपको सबक पढ़ा दिया था ये वाला। अब इसके क्वेश्चन आंसर आ गए थे। ये बाब दोम है, ईमानियात व इबादात। नंबर 1 ईमानियात, नंबर 2 अकीदे तौहीद। बच्चों, इसके क्वेश्चन आंसर आ गए थे। चलें आज हम वो भी कर लेते हैं। ये है मशक नंबर, ये देखिए मशक है, दुरुस्त जवाब का इंतखाब करें। ये आपको निशान लगवा देती हूँ ताकि आप बाद में आसानी से कर लें। वैसे भी आपने एक मरतबा सारी बुक जो है मतलब बाब दोम जो है वो कंप्लीट पढ़ लिया होगा। तो चलते हैं अब क्वेश्चन आंसर की तरफ, मतलब मशक इसकी तरफ। चलें ये भी हल कर लेते हैं। दुरुस्त जवाब का इंतखाब करें। अकीदा तौहीद का लुग़वी माना क्या है? ठीक है, तौहीद का लुग़वी माना क्या है? नंबर 1 एक मानना। तौहीद का लुग़वी माना है एक मानना। अल्लाह ताला को हर चीज का खालिक, मालिक और राजिक मानना कहलाता है। क्या कहलाता है? तौहीद रुबूबियत। ठीक है, हर चीज को पैदा करने वाला, हर चीज का मालिक, हर चीज को रिस्क देने वाला, ये रब की शान है, तौहीद रुबूबियत। कुरान मजीद की कौन सी सूरत में अकीदा तौहीद बयान किया गया है? सूरतुल अखलास। सूरतुल इखलास। शिर्क का लुग़वी माना क्या होता है? हिस्सेदार बनाना। ये ऐसे ही जिस तरह मैंने आपको निशान लगवाया ना, वैसे ही आप लोग भी निशान लगा के याद कर लीजिएगा। नंबर 5 लम यलिद व लम यूलद में नफी की गई है। किस चीज की नफी की गई है? जात में शिर्क। मतलब अल्लाह ताला की जात के साथ शिर्क नहीं करना चाहिए, जात में शिर्क। मुख्तसर जवाब दें। ये भी मैंने उधर लिख लिए हुए हैं, ये मैं आपको हल करवा देती हूँ। मुख्तसर जवाब ये देखिए। नंबर 1 ये मैंने सवाल लिखा था, अकीदा तौहीद का माना और मफहूम बयान करें। तौहीद के लुग़वी माना एक मानना और यकता जानना के हैं। शरीयत की इस्तिलाह में अल्लाह ताला को उसकी ज़ात व सिफ़ात और जुमला औसाफ व कमालात में यकता और बेमिसल मानना और उसके तकाज़ों के मुताबिक अमल करना तौहीद कहलाता है। ठीक है, तमाम कायनात, मतलब ये देखिए ना, ये इस्तिलाही माना भी हो गया, लुग़वी माना भी हो गया। यहां से लेकर इतना ही काफी है। अगर आप इसके अलावा भी थोड़ा सा मजीद मिलाना चाहते हैं तो फिर आप यहां तक कर ले। तमाम कायनात अल्लाह ताला की मखलूक है और उसी के हुक्म के मुताबिक चल रही है। कायनात में उसके सिवा कोई माबूद नहीं। ये आपका पहला जवाब हो गया। अब चलते हैं दूसरे जवाब की तरफ। दूसरा सवाल है, अकीदे तौहीद की अहमियत बयान करें। ठीक है, अकीदे तौहीद की अहमियत बयान करें। तो इसका जवाब ये है, कुरान मजीद में अकीदे तौहीद पर बहुत ज्यादा जोर दिया गया है। कुरान मजीद की एक सूरत का नाम अल इखलास और अल तौहीद है, जिसमें अल्लाह ताला की वहदानियत को बयान किया गया है। और फिर ये सूरत लिख दें, कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहु समद लम यलिद व लम यूलद व लम यकुल लहू कुफुवन अहद। हो सके तो इसका तर्जमा लिख दें, नहीं अगर आपके पास वक्त तो कोई मसला नहीं है, सूरत लिख दें। ये सूरत तो सबको आती होगी। अच्छा जी, तीसरा सवाल है, अकीदा तौहीद की 3 अकसाम के नाम लिखें। ठीक है, ये देखिए नीचे सवाल मैंने लिख दिया था आपकी आसानी के लिए, ताकि आपका कीमती वक्त जो है वो जाया ना हो। 3 अकसाम के नाम लिखने हैं, तो वो यहां से हम शुरू करेंगे। ये देखिए, अकीदा तौहीद की तफसील ये है, ये चीज छोड़े, अकीदा तौहीद के 3 नाम। अल्लाह ताला को रुबूबियत, उलूहियत, अस्मा और सिफात में अकेला और यकता तस्लीम किया जाए। या सिर्फ इतने से नाम लिख लें, रुबूबियत, उलूहियत, अस्मा और सिफात, इतने से भी काम चल जाता है। ये हो गए आपके 3 सवाल। अब चलते हैं चौथे सवाल की तरफ। तो ये देखिए, ये है चौथा सवाल, तौहीद उलूहियत की मुख्तसर वजाहत करें। तौहीद उलूहियत से मुराद ये है कि इस बात पर ईमान लाया जाए कि सिर्फ अल्लाह ताला ही माबूद बरहक है। ठीक है, और उसकी इबादत में कोई उसका शरीक नहीं, यानी अल्लाह ताला के सिवा किसी और की इबादत करना कतई जायज नहीं। और फिर पूरी जिंदगी उसके अहकाम के तहत
گزارنا توحید الوہیت کہلاتا ہے۔ اگر آپ کے پاس وقت ہے، اگر آپ کو یہ آیت آتی ہے زبانی لکھنے، نہیں آتی تو کوئی مسئلہ نہیں، اتنے سے بھی آپ کا چل جائے گا، بلکہ یہ بہت اچھا جواب ہے۔ جی بچوں، تو آپ کا اگلا سوال ہے شرک کے معنی اور مفہوم بیان کریں۔ یہ ہے آپ کا، ایک منٹ، یہ آپ کا کون، یہ آپ کا 5واں سوال ہے۔ یہ دیکھیں نا، یہ نیچے لکھا ہوا ہے، یہ میں نے غلطی سے لکھ دیا تھا 1۔ اچھا، یہ آپ کا 5واں سوال ہے شرک کے معنی اور مفہوم بیان کریں۔ جو شخص، یہ آپ نا میرا خیال ہے ادھر سے شروع کر لیں، ادھر سے، یہ لیں۔ شرک کا لفظی معنی حصے دار اور ساجی ٹھہرانا ہے۔ شریعت کی اصطلاح میں ربوبیت، الوہیت اور اس کے اسماء اور صفات میں کسی کو اللہ تعالیٰ کا شریک اور حصے دار بنانا شرک کہلاتا ہے۔ اس سوال کا جواب اتنا ہی کافی ہے۔ اب چلتے ہیں لانگ کویسچن کی طرف۔ یہ دیکھیے، یہ 2 ہیں، ٹھیک ہے۔ اب ان دونوں کا میں آپ کو تفصیلی جواب جو ہے وہ بتا دیتی ہوں۔ جی بچوں، تو اب ہم چلتے ہیں تفصیلی جواب کی طرف۔ نمبر 1، عقیدہ توحید کی اقسام بیان کریں۔ جی، یہ آپ کا پہلا سوال ہے۔ نمبر 1، توحید ربوبیت۔ توحید ربوبیت یہ ہے کہ انسان اس بات پر ایمان لائے کہ اللہ تعالیٰ ہی ہر چیز کا خالق، مالک اور رازق ہے، اس میں کوئی اس کا شریک نہیں ہے۔ ارشاد باری تعالیٰ ہے، اللہ الذی خلقکم ثم رزقکم ثم یمیتکم ثم یحییکم هل من شرکائکم من یفعل من ذلکم من شیء سبحانہ وتعالی عما یشرکون۔ پھر اس کا ترجمہ، اللہ تعالیٰ ہی ہے جس نے تمہیں پیدا فرمایا، پھر اس نے تمہیں رزق عطا فرمایا، پھر وہ تمہیں موت دیتا ہے، پھر وہ تمہیں زندہ فرمائے گا۔ کیا تمہارے شریکوں میں سے کوئی ہے، کوئی ایک بھی ایسا ہے جو ان میں سے کوئی کام کر سکتا ہو؟ وہ اللہ تعالیٰ پاک ہے، وہ بلند ہے اس سے جو وہ شریک ٹھہراتے ہیں۔ نمبر 2، توحید الوہیت۔ توحید الوہیت سے مراد یہ ہے کہ اس بات پر ایمان لایا جائے کہ صرف اللہ تعالیٰ ہی معبود برحق ہے اور اس کی عبادت میں کوئی اس کا شریک نہیں ہے، یعنی اللہ تعالیٰ کے سوا کسی اور کی عبادت کرنا جو ہے وہ قطعاً جائز نہیں، اور پھر پوری زندگی اس کے احکام کے تحت گزارنا توحید الوہیت کہلاتا ہے۔ قرآن مجید میں ہے، فَمَنْ كَانَ يَرْجُو لِقَاءَ رَبِّهِ فَلْيَعْمَلْ عَمَلًا صَالِحًا وَلَا يُشْرِكْ بِعِبَادَةِ رَبِّهِ أَحَدًا۔ اگر آپ کو آیت زبانی آتی ہے تو آپ آیت لکھ لیجئے گا، اگر نہیں آتی تو آپ ترجمہ یاد کر لیں، پھر وہاں پہ ترجمہ لکھ لیجئے گا۔ نمبر 3، توحید اسماء و صفات۔ اللہ تعالیٰ کو اس کے اسماء اور صفات میں یکتا اور تنہا ماننا توحید اسماء و صفات ہے، یعنی اعتقاد رکھنا کہ جس طرح اللہ تعالیٰ اپنی ذات کے اعتبار سے واحد، اکیلا اور یکتا ہے، اسی طرح وہ اپنے اسماء اور صفات میں اور افعال میں بھی واحد اور یکتا ہے۔ تو دوسرا جو لانگ کویسچن تھا وہ یہ تھا، عقیدہ توحید کے اثرات تحریر کریں۔ جو شخص عقیدہ توحید کو اختیار کر کے اس پر عمل پیرا ہوتا ہے اور اللہ تعالیٰ کی ذات اور صفات اور اس کی عبادت میں کسی کو شریک ٹھہرانے سے بچ جاتا ہے، اس کی زندگی پر نہایت خوشگوار اثرات مرتب ہوتے ہیں۔ نمبر 2، عقیدہ توحید کو ماننے والا شخص غیرت مند اور بہادر ہوتا ہے، کیونکہ اسے یقین ہوتا ہے کہ تمام قوتوں کا مالک صرف اللہ تعالیٰ ہے، وہ صرف اسی کے سامنے جھکتا ہے اور صرف اسی سے ڈرتا ہے۔ نمبر 3، عقیدہ توحید پر ایمان رکھنے سے انسان میں عجز اور انکساری پیدا ہوتی ہے۔ وہ سمجھتا ہے کہ اس کے پاس جو کچھ ہے وہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے عطا کرتا ہے، لہٰذا بندے کے لیے تکبر اور غرور کی گنجائش نہیں۔ نمبر 4، عقیدہ توحید پر ایمان رکھنے والا شخص تنگ نظر نہیں ہوتا۔ اس کا اس بات پر ایمان ہوتا ہے کہ تمام کائنات کا خالق اور سب کو پالنے والا اللہ تعالیٰ ہی ہے، اسی وجہ سے وہ ساری مخلوق کی بھلائی اور بہتری چاہتا ہے۔ عقیدہ توحید انسان میں صبر، قناعت، بلند ہمتی اور توکل جیسی صفات پیدا کرتا ہے، جس کی وجہ سے انسان مشکل سے مشکل کام اور بڑی سے بڑی تکلیف سے پریشان نہیں ہوتا۔ عقیدہ توحید انسانوں کے درمیان مساوات اور برابری پیدا کرتا ہے اور ذات پات اور دیگر معاشرتی تقسیم سے
آزاد کر دیتا ہے، معاشرے کی جو تقسیمیں ہیں نا ان سے بچا دیتا ہے۔ عقیدے توحید پر ایمان رکھنے والا انسان پر امید ہوتا ہے اور وہ پرسکون اور اطمینان بخش زندگی گزارتا ہے۔ جی بچوں، تو آج کے کویسچن آنسر مکمل ہو گئے ہیں، تو اب ہم ملیں گے اپنے اگلے سبق کے ساتھ۔ اگر آپ نے میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو اب تک تو آپ کو کر دینا چاہیے تھا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ خوش رہیں، آباد رہیں۔ اللہ آپ تمام بچوں کو کامیاب کرے، آمین۔ Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.